اندر مسلمانوں پر بڑے ظلم و ستم ہوئے رہے اور ملک یاسین کی سزا سنائی ہے مودی تے کوشش کرو گے ایک دو بول کشمیر کے بارے میں اچھے نال نہ پیش کرو تساں نعرے نہ جواب ضرور دینا نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت نعرے حیدری حیدری کوشش کرو ایک دو بول اچھے نال نہ پیش کرو اسائی کو نعرہ لانا ہے کشمیر آزاد کرانا ہے اسائی کو نعرہ لانا ہے کشمیر آزاد کرانا ہے چینل ضرور سبسکرائب کرو لائک کرو شیئر ضرور کرو تھینک یو سو مچ اللہ حافظ